वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की लंदन में 5 घंटे से जायद ओपन हार्ट सर्जरी। अहले खाना ने ऑपरेशन को कामयाब करार दे दिया। ऑपरेशन के दौरान वज़ीर आज़म की सेहत से मुताल्लिक तमाम तर अपडेट्स का वाहिद जरिया उनकी साहबजादी मरियम नवाज का ट्विटर अकाउंट रहा। गुज़श्ता रोज मुशीर खारिजा के इस्तीफे का मुतालबा करने वाले पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक ही वक्त पर वज़ीर आज़म, वज़ीर खारिजा और वज़ीर आला की मुल्क से गैर हाजिरी पर ट्वीट जड़ दिया। दूसरी जानिब पैनामा कमेटी में शामिल अपोजिशन रहनुमाओं ने हुकूमती रवैये को गैर मुस्बत करार दे दिया। एतजाज एहसन कहते हैं डेडलॉक बरकरार है। आज इजलास में शिरकत सिर्फ अतमाम हुज्जत के लिए की। और रवा माली साल में सालाना तरक्की की शरह नमू 5.5 पर लाने का हदफ पूरा न हो सका। 4.7 की मौजूदा शरह नमू के साथ माली साल 2016-17 के लिए सालाना तरक्की की शरह नमू का हदफ 5.7 मुकर्रर। दिफाई बजट 781 अरब से बढ़ाकर 860 अरब रुपए करने, जबकि तरक्याती बजट में 161 अरब रुपए इजाफे की तजवीज नए विफाकी बजट में शामिल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। प्रोग्राम के आगाज़ में अच्छी खबर जो कि लंदन से मौसूल हुई वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की सेहत से मुतालिक। ये खबर इब्तदाई तौर पर उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा ने अपने ट्विटर अकाउंट के ज़रिए दी और उसके बाद वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म के भाई शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया टॉक के ज़रिए की कि वज़ीर आज़म का ओपन हार्ट सर्जरी का ऑपरेशन कामयाब रहा। ये 5 घंटे से ज़ायद ऑपरेशन जारी रहा, जिस दौरान उनके 4 बाईपास किए गए और अब उनको ICU में मुंतकिल कर दिया गया है। याद रहे नाजरीन, जुमे के रोज़ अब ये खबर पहली बार मंजर आम पर आई थी कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ओपन हार्ट सर्जरी दरकार होगी, जिसके बाद अब हमने देखा कि उनकी गैर मौजूदगी में इब्तदा में मुल्की उमूर चलाने के हवाले से एक सवाल खड़ा हुआ और दूसरा अहम सवाल आज खड़ा हुआ जब उनका ऑपरेशन जारी था और हमारे पास पाकिस्तान में मौजूद वज़ीर आज़म के वोटर्स के पास, पाकिस्तानी अवाम के पास वाहिद ज़रिया उनकी सेहत के अपडेट्स के हवाले से उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा का ट्विटर अकाउंट था। गो के इस ऑपरेशन के बाद शहबाज शरीफ साहब ने आज ये ज़रूर कहा मीडिया से गुफ्तगू में कि अब आपको उनकी सेहत से मुतालिक मज़ीद अपडेट्स सरकारी बुलेटिन से मिलेंगी। लेकिन हमारा सवाल ये अपनी जगह कायम है कि एक एटमी मुल्क के वज़ीर आज़म का इतना सीरियस ऑपरेशन, उनकी सेहत के हवाले से आगाही के लिए, अपडेट्स के लिए कोई पेशगी फोरम का तयन क्यों ना किया गया और अब डॉक्टर्स उनकी रिकवरी के हवाले से क्या कह रहे हैं, ये जानने के लिए हमने लंदन में किया है। सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आमिर गौरी साहब मुझे इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं। आमिर गौरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ऑपरेशन कामयाब हुआ है, वज़ीर आज़म आप ICU में हैं, ये तो हमें मरियम साहिबा के ट्वीट्स ने बताया और शहबाज शरीफ साहब ने भी बताया। इससे आगे की खबर आपके पास है, डॉक्टर्स अब क्या बता रहे हैं वज़ीर आज़म की रिकवरी से मुताल्लिक? गौरी साहब देखिए जवाब, यहाँ पर डॉक्टर्स जो हैं वो किसी किस्म की जो है इंटरेक्शन नहीं करते मीडिया से, स्पेशली जबकि प्राइवेट हॉस्पिटल्स हों, NHS के हॉस्पिटल्स ना हों और मरीज़ जो है उसका भी ताल्लुक बरतानिया से ना हो, बरतानिया अमूर से ना हो, तो वो तो मीडिया से ना मीडिया उन तक कांटेक्ट कर सकता है ना वो मीडिया कुछ बताते हैं। लेकिन एज वी स्पीक इसमें सिर्फ जो आपने अब तक बात कही है उसमें इतना इजाफा हो सकता है कि उनके बेटे से जब मेरी बात हुई थी तो उन्होंने कहा था कि ऑपरेशन जो है वो कामयाब है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर जो है इस वक्त ही इज स्टिल इन डीप स्लीप। अगले 3-4 घंटे तक वो एनेस्थीसिया का जो असर है उससे बाहर नहीं आएंगे। तो ये तो सिचुएशन है कि उनका ऑपरेशन जो है वो कामयाब हुआ है। लेकिन जो बड़े आपने सवालात उठाए हैं, मतलब ये सवालात पाकिस्तान में पहले उठने चाहिए थे कि सिर्फ और सिर्फ, यानी अगर इसको इस तरह देखा जाए कि जो फैमिली का फ्रंट है वो तो बेपनाह कामयाब रहा है। जो वो इन्फॉर्मेशन देना चाहते थे वो उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है और उसके साथ ये है कि ये वन वे ट्रैफिक थी, आप उनसे कुछ पूछ नहीं सकते थे। सिर्फ वो बुलेटिन जो हैं जो ट्वीट की सूरत में सामने आते रहे हैं उसी को पाकिस्तान का मीडिया लेके चलाता रहा है। यहाँ पे जब उनके भाई मौजूद थे जो कि खुद बजट के बहुत सारे डॉक्यूमेंट जो हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, वो लेके यहाँ पहुँचे थे, जिसकी सूरत में आपने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर पहली दफ़ा हाई कमीशन को इंगेज किया, वरना हाई कमीशन यहाँ पे इंगेज नहीं रहता, वो सिर्फ उन्हें रिसीव करता है, सी ऑफ करता है। तो उसमें वो हाई कमीशन आए और वहाँ से बैठ के उन्होंने पाकिस्तान को ये बताने की कोशिश की कि वो ऑपरेशन से एक दिन पहले तक अपने जो उमूर हैं हुकूमती वो सर अंजाम दे रहे हैं और वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जिनको साइन करना ज़रूरी था, इसलिए कि जो बजट डॉक्यूमेंट है बिफोर इट इज़ प्रेजेंटेड टू द नेशनल असेंबली उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर के सिग्नेचर ज़रूरी हैं। इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर जो सवालात उठेंगे वो ये है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें अब तब्दीली होनी चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो 8-10 घंटे तक और नियुक्त मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जो है
وہ اگر فرض کیا کسی انفلوئنس میں ہے اور وہ صحت کے حوالے سے جواب نہیں دے سکتا، نیند میں ہے، تو پھر اہم امور اس 8-10 گھنٹے میں کون سر انجام دے گا؟ یہ تو ایک آئیڈیل سچویشن ہے ان کے لیے کہ ان کے ایک رشتہ دار جو ہیں وہ سینیٹر ہیں اور آج کل فائنانس منسٹر ہیں، لیکن ہمیشہ تو نہیں رہیں گے۔ پاکستان ایک اس ریاست کی طرح اس طرح تو نہیں چلے گا۔ میں قطع کلامی، آپ بنیادی طور پر کامنٹ یہ کر رہے ہیں کہ یہ موجودہ افیئرز کو چلانے میں ہم شاید کہیں بھول گئے کہ وزیر اعظم ایک خاندان کے سربراہ تو ہیں لیکن ایک ایٹمی ملک کے سربراہ حکومت بھی ہیں، تو ہمیں یہ بہرحال احساس اور خیال رکھنا تھا۔ میرا خیال بھولے نہیں ہیں، اس کو انہوں نے اس طرح اہمیت نہیں دی، اور شاید اس وجہ سے کہ یہ جو آئین بنانے والے لوگ ہیں، جب انہوں نے بنایا تھا 1973 میں، تو اس کے جو سرکردہ افراد تھے وہ اپنی 40s میں تھے، یعنی آپ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دیکھ لیں، آپ جو اس وقت جو ان کے لا منسٹر تھے حفیظ پیرزادہ، ان کو دیکھ لیں، جو باقی ساتھی، ہو سکتا ہے اپنی صحت کے ایسے معاملات میں انہوں نے سوچا ہی نہ ہو کہ ایک ایسا معاملہ بھی ہو سکتا ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ اتنی گمبھیر سچویشن سے گزرے گا، اس لیے اس معاملے میں کانسٹیٹیوشن خاموش تھا۔ اور اب اگر ہم نے دیکھا ہے کہ اگر فرض کیا خدا نہ خواستہ یہ آپریشن اتنا صحیح نہ ہوتا تو پھر کیا معاملہ ہوتا ہے؟ ایک ایسی پارٹی، اور پاکستان میں ساری پارٹیز ایسی ہیں جو کلٹ ہیں، یعنی وہ ایک شخص سے آگے دیکھنے کی صلاحیت نہیں رکھتی، وہ منہ اٹھا کے صرف اپنے لیڈر کی طرف دیکھ لیتی ہیں، اور اگر اس وقت ان کا لیڈر خاموش ہو تو پھر کون فیصلہ کرے گا؟ ٹھیک ہے غوری صاحب، ٹورڈز دا ویری اینڈ، یہ سرجری سے ہٹ کر سوال ہے، لیکن اسٹوڈیوز میرے ساتھ نوید قمر صاحب بیٹھے ہیں، میں نے ان سے پروگرام کے اگلے حصے میں پیناما معاملے پر بات کرنی ہے۔ آپ خود بتا رہے ہیں کہ سرکاری ذرائع تو وہاں بھی نہیں دے رہے تھے وزیر اعظم کی صحت کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ، خاندانی ذرائع سے ہی رابطہ تھا۔ سو یہ خاندانی ذرائع اس جو لنڈن میفیئر پراپرٹی کا تنازع ہے، اس کی ملکیت کے حوالے سے کیا بتاتے ہیں؟ آپ کو پریشان دکھائی دیتے ہیں؟ کیونکہ اپوزیشن نے تو اس کو بہرحال سارا کیس اس کے اوپر بلڈ کر رکھا ہے پاکستان میں، ظاہری بات ہے پیناما کی وجہ سے، اس کے اوپر کوئی اگر خبر آپ ہم سے شیئر کر پائیں۔ میرا خیال ہے جواد، اس میں اصل پریشانی کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے یہ انفارمیشن پاکستان کے سورسز سے نہیں نکلی، پاکستان میں کوئی اس کے لیے کوشش نہیں کر رہا تھا، پاکستان میں جو کرپشن کے الزامات ہیں وہ تو آپ سمجھیے کہ ہر شخص پہ لگے ہوئے ہیں، نیچے سے لے کے اوپر تک، عام پٹواری سپاہی سے لے کے پرائم منسٹر تک اور سابق صدر تک۔ سوال یہ ہے کہ کیا پاکستان کے اندر کوئی ادارہ یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ وہ ان صرف کمپنیز کے نام سے آگے جا سکے؟ 400 کمپنیاں یا 600 کمپنیاں، ان کو کون چلاتا تھا؟ یہ چیزیں جو ہیں یہ پبلک ڈومین میں ہیں، لیکن ان کمپنیز کے اکاؤنٹس تک پہنچنا جو ہے وہ ان کے لیے پاسبل نہیں ہوگا، وہ اطلاعات ان تک نہیں ملیں گی۔ یہ نیشنل سیکیورٹی کا ایشو نہیں ہے، یہ انٹرنیشنل سیکیورٹی کا ایشو ہے۔ شریف فیملی کے لندن میں مقیم ارکان میں اس حوالے سے کوئی تشویش پائی جاتی ہے ان پراپرٹیز کی ملکیت کے حوالے سے؟ کوئی ایسی تشویش نہیں ہے، ان کا صرف رد عمل ہے، ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، لیکن تشویش اس لیے نہیں ہے کہ انہیں پتا ہے کہ یہ لیگلی ساؤنڈ ڈیسیجن تھے، اور یہ جس نے ڈھونڈنا ہے کہ وہ پیسے کس طرح نکلے تھے، وہ جب تک میرا خیال ہے کہ حکومت انوالو نہیں ہوتی، اور حکومت کیوں انوالو ہوگی؟ اس لیے کہ اس حکومت کے لیڈر اور اس کے بچوں کے اوپر یہ الزامات لگے ہوئے ہیں۔ بہت شکریہ عامر غوری صاحب، لندن سے ہمیں وزیر اعظم کی صحت کے حوالے سے خبر دے رہے تھے اور ساتھ ہی تجزیہ پیش کر رہے تھے کہ کتنا اہم معاملہ تھا پاکستان میں کہ جب وزیر اعظم کو اس اہم آپریشن سے گزرنا تھا اور ان کی عدم موجودگی میں حکومتی امور چلانے کے لیے ان کی صحت کی آگاہی کے حوالے سے کس فورم کا استعمال کیا جانا چاہیے تھا۔ بہرحال حکومت کو اب اس معاملے میں غور کرنا چاہیے۔ ایک مؤثر بریک پروگرام میں شامل کریں گے سید نوید قمر صاحب، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، اسٹوڈیوز میرے ساتھ موجود ہیں۔ پیناما کمیٹی میں آج بھی اپوزیشن نے کہا ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ دوسری جانب بلاول بھٹو صاحب کا ہمیں گزشتہ روز کا خطاب یاد ہے، انہوں نے کہا میں وزیر اعظم کا تو نہیں، بہرحال وزیر خارجہ کا استعفیٰ مانگتا ہوں۔ ان اہم معاملات پر نوید قمر صاحب سے بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، پیناما پارلیمانی کمیٹی کا آج پھر اجلاس ہوا، جس کے حوالے سے اعتزاز احسن صاحب جو کہ سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں، ان کا یہ کہنا تھا کہ ڈیڈ لاک تاحال برقرار ہے، اور آج ہم اس اجلاس میں صرف اتمام حجت کے لیے جا رہے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور اپوزیشن کمیٹی کا حصہ، وہ بھی اسی قسم کے خیالات کا اظہار کرتے پائے گئے، اور اجلاس کے بعد ان دونوں رہنماؤں نے بتایا کہ حکومتی ٹیم کی خواہش پر اس اجلاس کو فی الحال منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اب اگلا دور، اگلی نشست اس اجلاس کی ہفتے کے روز ہوگی 4 بجے، لیکن انہوں نے اس موقع پر ایک دفعہ پھر دہرایا کہ حکومتی ٹیم کا رویہ مثبت نہیں ہے اور ڈیڈ لاک تاحال اپنی جگہ قائم ہے۔ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں بلاول بھٹو صاحب، انہوں نے گزشتہ روز
एक जलसे में वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की पॉलिसीज़ पर तनकीद की, खुसूसन खारिजा पॉलिसी के हवाले से, और उन्होंने कहा मैं वज़ीर-ए-आज़म का तो नहीं लेकिन वज़ीर खारिजा का इस्तीफ़ा मांगता हूँ। उनके इस बयान को अक्सर चैनल्स ने मुशीर खारिजा के इस्तीफ़े से ताबीर किया, और आज भी बिलावल भुट्टो साहब ने बज़रिया ट्वीट एक ही वक्त में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, जो ज़ाहिर बात वज़ीर खारिजा, चूँकि वो वज़ीर खारिजा भी हैं, और वज़ीर आला पंजाब की मुल्क से गैर हाज़िरी की निशानदही की है। सो इन दोनों मामलात पर अब अपोजिशन क्या राय रखती है, खुसूसन ये पैनामा कमेटी का मामला, इसका ऊँट किस करवट बैठने जा रहा है। सैयद नवीद कमर साहब पीपल्स पार्टी रहनुमा स्टूडियोज़ मेरे साथ मौजूद हैं। नवीद कमर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वज़ीर-ए-आज़म के सेहत के हवाले से पहले हिस्से में बात कर रहे थे, अच्छी खबर है वहाँ से, लेकिन पाकिस्तान में कोई सियासी तौर पर अच्छी खबर नहीं है पैनामा कमेटी से। वाई सो? ये बेनतीजा साबित हो रही है पैनामा कमेटी। लेट मी कमेंट के जो वहाँ से लंदन से भी रिपोर्ट थी, उसमें भी कल से परसों से जो इस पे मुख्तलिफ चैनल्स वगैरह पे भी डिस्कशन हो रहा है कि कोई ऑर्गेनाइज्ड गवर्नमेंट नज़र नहीं आ रही। एक इवेंट होता है, ठीक है, किसी की ज़िंदगी में भी ये भी चीज़ हो सकती है कि आपको जाना पड़े किसी मेजर सर्जरी के लिए, तो उसके लिए कोई प्रिपरेशन हो कि जी क्या होंगे SOP, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर क्या होगा, किसके पास लीगली चार्ज होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। पहले उन्होंने कहा डॉक्टर साहब के हवाले करके हम चल पड़े, फिर सबने कहा कि भाई ये नहीं है, बजट का टाइम है, देयर आर सर्टेन थिंग्स जो कि प्राइम मिनिस्टर ने अपने दस्तखत से अप्रूव करनी होती हैं, वो पावर डेलीगेट नहीं हो सकता। इसमें व्हाट विल यू सजेस्ट, क्योंकि एक राय तो ये कि आइन में ही खला मौजूद है, तो प्रोविजन ही नहीं है, तो आप क्या सजेस्ट करें? मेरा ख्याल है कि हाँ, अगर इस पे थोड़ा सा जहन लगाने की ज़रूरत है कि ये सिचुएशन बाद में भी आ सकती है। दिस वाज नॉट द ओनली टाइम। प्राइम मिनिस्टर वर्चुअली डिड नॉट एग्जिस्ट फॉर ए सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम, तो ये वैक्यूम हम अफोर्ड नहीं कर सकते। ये इसके बाद की जो अब पीरियड आएगा जब वो अस्पताल में होंगे, और मुख्तलिफ इस पर भी स्पेकुलेशंस हैं कि क्या पीरियड होगा, लेकिन अगर 2 हफ्ते की फर्दर डिले होती है उनकी, तो जाहिर है कि somebody has to run the country। ये नहीं आप कह सकते कि जी हमारे जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वो मेरे नाम पे ऑर्डर्स इशू करते जाएंगे। दैट्स नॉट द वे कंट्री शुड बी रन। तो हाँ, उसको ज़रूर, इवन कल का जो बजट सेशन कैबिनेट का हुआ, उसके लिए भी जो एक्चुअल गुंजाइश होनी चाहिए रूल्स ऑफ बिजनेस में, वो भी नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको थिंक थ्रू नहीं किया। और आपको लगता है कि यही वज़ीर-ए-आज़म की एब्सेंस TOR कमेटी पर भी रिफ्लेक्ट हो रही है? एक डेडलॉक है। एतजाज़ हसन साहब कह रहे थे कि वज़ीर-ए-आज़म नहीं है तो डार साहब की भी दिलचस्पी मालूम नहीं हो रही, ये उसी की एक रिफ्लेक्शन? मेरा ख्याल है 2-3 चीज़ें हैं। ज़ाहिर है कि एक तो ये है कि एट द एंड ऑफ द डे जब कोई डेडलॉक होता है तो हमेशा जो भी सीनियर है इन अ सिचुएशन, और इन दिस केस प्राइम मिनिस्टर, वो इंटरवीन उनको करना पड़ता है डेडलॉक ब्रेक करने के लिए। डार साहब इस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर हैं जिनको 2 दिन में बजट देना है। आई एम श्योर कि उनका जो इस वक्त फोकस होगा वो बजट मेकिंग पे ज़्यादा होगा, TOR पे नहीं। और समहाउ क्योंकि ये 2-3 चीज़ें बीच में आ गई हैं, तो TORs को वो कवरेज भी नहीं मिल रही मीडिया पे। थिंकिंग के चलें बिफोर वी गो टू ब्रेक, लेकिन वो एक जैसे कहना सेंस ऑफ एंगेजमेंट तो कन्वे कर सकते थे ना डार साहब आज, उनकी मसरूफियात अपनी जगह, बज़ाहिर तो लग रहा है वो सेंस भी नहीं मिल पाई ऑपोजिशन। नहीं, वो जितनी भी इंटरेक्शन हुई है वो फॉर द सेक ऑफ इंटरेक्शन हो रही है, और कोई मूवमेंट नहीं है पर से कि इस डेडलॉक को ब्रेक किया जैसे अतमाम हुज्जत कह रहे हैं। हाँ, एग्जैक्टली यही हो रहा है। जाहिर है कि दोनों साइड्स बहुत दूर से शुरू हुई हैं और बहुत बीच में एक क्विक ब्रेक नवीद कमर साहब, नाज़रीन, क्विक ब्रेक शामिल करते हैं। और जो नुक्ता नवीद कमर साहब उठा रहे हैं हम इस प्रोग्राम में तवातुर के साथ उठाते रहे हैं, लेकिन अपोजिशन रहनुमा उसे काउंटर करते रहे हैं। उनकी राय ये थी कि अगर हुकूमत चाहे तो बजट सेशन से पहले चंद नशिस्तों में भी TORs फाइनल किए जा सकते हैं। बहरहाल अब डार साहब अपनी उसी मसरूफियत की आड़ लेते दिखाई दे रहे हैं। सो ये सारी जो मुशावरत है एक एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी ना हो, इसके लिए अपोजिशन किस तरह चीज़ों को यकीनी बनाएगी, नवीद कमर साहब से पूछते हैं इस ब्रेक के बाद।
नाज़रीन, हम पनामा मामले पर सैयद नवीद कमर साहब से बात करें। नवीद कमर साहब, हुकूमत के पास ज़ाहिर बात है वज़ीर आज़म की एब्सेंस में शायद पार्लिमानी कमेटी में बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दिखाने की गुंजाइश ना हो, तो अपोजिशन के पास भी नहीं है। आप लोग भी चाहेंगे वज़ीर आज़म आ जाएँ तो मामलात आगे बढ़े? नहीं, इशू ये नहीं है कि वज़ीर आज़म आ जाएँ या नहीं, इशू है गिव एंड टेक का, कि भाई कितने हम कंसीड करते हैं या कितने गवर्नमेंट कंसीड करती है किसी एक पॉइंट पर पहुंचने का। 2 पॉइंट से जिसको उठते ही अपोजिशन ने एक हद तक कंसीड किया कंडीशनली, हाँ, कि भाई अगर आप बाकी 13 आएगा तो हम 2 पर कंसीड करें, तो फिर हम भी कंसीड कर सकते हैं। लेकिन अभी तक वहाँ किसी भी पॉइंट पे, कम से कम जो बाहर खबर आ रही है, किसी भी पॉइंट पे कोई ऐसा मेजर कंसेशन नज़र नहीं आ रहा। तो अगर तो गवर्नमेंट का ये इरादा है कि वो स्टॉल करते रहें, हर चीज़ को डिले करते रहें, तो ज़ाहिर है कि अपोजिशन का भी रवैया आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा हार्ड होता जाएगा और ये पूरी कमेटी जो है एक नॉन स्टार्टर बन जाएगी। सो बेसिकली अपोजिशन ये कह रही है कि जी हमारे TORs को आप बेस डॉक्यूमेंट पहले मान लें और इसके ऊपर कोई चीज़ ऐड करनी है तो कर लें। बट उसमें फिर सवाल ये ना कि मुशावरत से शायद एक तासुर ये मिलता है कि आप स्क्रैच से शुरू करेंगे, एक TOR मुशावरत से ड्राफ्ट किया जाएगा। सो ऐसा नहीं होने का। नहीं, देखें, ये कोई इशू नहीं है। अगर अंदर गए हैं कमेटी में तो ओपन माइंड के साथ गए हैं, लेकिन जो बेसिक पर्पस है उसको तो डाइल्यूट या डिफीट ना किया जाए ना। कि एक मेजर स्कैंडल सामने आता है जिसमें वज़ीर आज़म साहब के या उनके फैमिली के मेजर प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो सामने आती हैं और उसका कोई ट्रेल नहीं मिलता कि वो कहाँ से आई, क्या पैसा। तो अगर उस चीज़ को आपने नहीं फोकस में रखना है, उसको प्रोब नहीं करना है और उनको समहाउ अंडर द कारपेट करना है, बाकी तो फिर आपके पास 10 और एंटी करप्शन के इदारे हैं। So, बेसिक मकसद ये भी रखा है अपोजिशन ने कि बहरहाल अब हम मुशावरत में गए हैं तो TOR बना कर उठना है, या पैरेलल एक प्लान भी है अपोजिशन का कि जी नई हुकूमत लचक दिखाती तो ना दिखाए, वी नो व्हाट टू डू। नहीं, अब जाहिर है कि अपोजिशन चाहेगी कि TORs जो हैं बन जाएं और म्यूचुअली एक्सेप्टेबल हों ताकि मामला इस डगर पे आगे बढ़े बजाय इसके कि किसी और डायरेक्शन में जाए। लेकिन जब अपोजिशन के पास ऑप्शंस ही नहीं बचेंगे, जब ये देखेंगे कि ये बंद गली में चले गए हैं और वही यहाँ पे सिर्फ हम वक्त का ज़िया कर रहे हैं, तो जाहिर है कि अपोजिशन ने फिर दूसरे ऑप्शंस को भी कंसिडर करना होगा। अगर खुदा न हस्ता पनामा कमेटी से कुछ नहीं निकलता तो वो एक सिलसिला ख़त्म नहीं हो जाएगा एहतसाब के मुतालबे का, दूसरी ऑप्शंस हैं? बिल्कुल हैं, और वो सिर्फ PTI के पास नहीं है। वो उस वक्त भी थी, लेकिन सारी अपोजिशन ने मिलके ये फैसला किया कि नहीं, ये बेहतर रास्ता है, मुल्क के लिए भी बेहतर है, स्टेबिलिटी के लिए बेहतर है कि और जमहूरियत के लिए बेहतर है कि हम पार्लियामेंट के थ्रू जो कुछ भी फैसला कराना है यहाँ पे बैठ के करा लें। और लेकिन इसका मतलब तो ये तो नहीं होता ना कि आप अपने सारे बाकी ऑप्शंस जो हैं वो फाड़ के फेंक। लेकिन ये जो आपने कहा ना जमहूरियत की स्टेबिलिटी, यहीं से दूसरा मतलब फिर अखज़ किया जाता है। उसमें से एक मतलब ये कि जी हम ठीक है वज़ीर आज़म को रियायत नहीं देंगे पनामा मामले पर, लेकिन अब PTI ने सड़कों पर आना है तो खुद आ जाए, क्योंकि वैसे तो हमें लगता है जमहूरियत को खतरा है इससे। नहीं, ऐसा नहीं करेंगे, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट आई एम सेइंग इट वेरी क्लियरली व्हाट इज़ ऑपोजिट ऑफ दैट, कि ये ना समझा जाए कि क्योंकि हमने इसको प्रेफर्ड ऑप्शन कहा है कि हमारे पास और ऑप्शन नहीं है। और वो सिर्फ PTI का इशू नहीं है, अब बाय एंड लार्ज ज़्यादातर जो भी फैसले होंगे वो अपोजिशन मिल के ही करेगी, जॉइंट अपोजिशन के मिल के ही करेगी। और उस वजह से हम चाहते हैं कि हम उस डायरेक्शन में ना जाएं, हुकूमत भी बात को समझ ले, लेकिन अगर हुकूमत नहीं समझना चाहती तो फिर जाहिर है कि अपोजिशन ऐसे चुप करके तो नहीं बैठेगी। फिर अब मुझे ज़रा साथ ये भी बता दीजिए, कल बिलावल साहब ने वज़ीर ख़ारिजा का इस्तीफ़ा मांगा, जो कि ज़ाहिर बात है इस वक्त वज़ीर आज़म है। सो वो वज़ीर ख़ारिजा कह रहे थे या मुशीर ख़ारिजा कह रहे थे, और फिर ये कि ये महज अच्छे सियासी नारे हैं, यासीन साहब के चेयरमैन के मुंह से निकली हुई एक बात है तो हम इसे पार्टी पॉलिसी माने?
نہیں، فرسٹ آف آل یمن کی بات ہے تو پالیسی تو ہو گئی اچھا وہ، لیکن بات یہ کہ ہاں اس وقت ہماری جو فارن افیئرس ہے شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنے برے حالات نہیں رہے. آپ کے ایک طرف کا نیبر جو ہے انڈیا، اس کے ساتھ آپ کی پرانی ٹریڈیشنل ایک اینیماسٹی رہی ہے. پھر آپ نے ویسٹرن فرنٹ پہ افغانستان کے ساتھ بھی ایک سارٹ آف وار آف ایٹریشن میں آپ چلے گئے ہیں. تیسری طرف جو آپ کا دوست ملک ہوتا تھا ایران، اس کے ساتھ بھی آپ نے حالات بگاڑ دیے ہیں. تو باقی آپ کے پاس اس پورے خطے میں رہا کون؟ یہ تو کسی اور وہ اس لیے آپس میں مل کے وہ اپنے الائنسز بنا رہے ہیں. وزیر خارجہ کے استعفے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ڈیڈیکیٹڈ وزیر خارجہ لگایا جائے. فرسٹ آف آل ہے ہی نہیں، اور اس وجہ سے ایک ویکیوم آ رہا ہے. پرائم منسٹر فوکس تو ہر وقت نہیں کر سکتے نا اس مائکرو مینجمنٹ آف دا فارن پالیسی پہ. وزیر خارجہ کے پاس کتنا اتھارٹی ہے کتنی نہیں ہے، وہ تو یا تو وہ اکیلے ہوں وہ بھی بات نہیں ہے، ان کے پاس بھی پھر وہ اسپیشل اسسٹنٹ بھی ہیں. تو ایک عجیب سا ایک معاملہ بنا ہوا ہے آپ کو، اور آپ کے معاملات بڑے سیریس ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ بہرحال ہمیں دیکھنا یہ کہ ان سیریس معاملات میں وزیر اعظم ملک میں نہیں ہیں اپنی علالت کی وجہ سے. نوید قمر صاحب بہت شکریہ. فرما رہے تھے نوید قمر صاحب کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو بھی بات فرماتے ہیں بنیادی طور پر اس کو پیپلز پارٹی کی پالیسی ہی سمجھا جائے گا، لیکن ہمارے ذہن میں یہ بات رہنی چاہیے کہ پیپلز پارٹی کا قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر موجود ہے، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر موجود ہے. سو اسمبلی یا پارلیمان کے فلور پہ کہی گئی بات یقیناً جلسے میں کہی گئی بات سے زیادہ معنی رکھے گی. بجٹ کے حوالے سے ابتدائی اعداد و شمار جو کہ اب میڈیا کے پاس دستیاب ہیں ان کو پروگرام کے اگلے حصے میں شامل کریں گے. اسٹے ٹیون فار دیٹ. ویلکم بیک. ناظرین، گزشتہ روز وزیر اعظم پاکستان نے لندن سے بذریعہ ویڈیو لنک قومی اقتصادی کونسل کے باہم اجلاس کی صدارت کی اور اس میں مالی سال 2016-17 کے لیے بجٹ سفارشات کی منظوری دی. اس بجٹ کے ابتدائی اعداد و شمار اب میڈیا میں رپورٹ ہو رہے ہیں، وہ چیدہ اعداد و شمار میں آپ سے شیئر کرتا چلوں. مالی سال 2016-17 کی بجٹ کا کل حجم 4.5 کھرب روپے رکھا گیا ہے، جبکہ اس میں مالیاتی خسارے کا تعین 1.26 کھرب روپے کیا گیا ہے. موجودہ سالانہ ترقی کی شرح نمو یہ بتایا اسحاق ڈار صاحب نے کہ 4.7% رہی، یعنی جی ڈی پی گروتھ. یہ یاد رہے کہ یہ ہدف 5.5% مقرر کیا گیا تھا جو کہ حاصل نہیں ہو پایا، جبکہ مالی سال برائے 2016-17 کے لیے جی ڈی پی گروتھ کا ٹارگٹ اب 5.7% رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ گزشتہ روز اجلاس میں موجودہ ترقیاتی بجٹ میں 113 ارب روپے کی کٹوتی کی گئی. اب وفاق کا حصہ اس میں 131 ارب بنا، جبکہ صوبوں کا 82 ارب، جبکہ آنے والے بجٹ میں ایک اہم اضافہ دفاعی بجٹ میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے جس کو 781 ارب سے بڑھا کر 860 ارب روپے کر دیا گیا ہے. بنیادی سوال ناظرین یہ ہے کہ آئندہ بجٹ کے حوالے سے حکومت کے بڑے معاشی چیلنجز کیا رہیں گے اور جی ڈی پی گروتھ کا ہدف 5.7% کیوں کر حاصل ہو پائے گا. اس پر بات کرنے کے لیے ہمت دی ہے ماہر معاشیات مزمل اسلم صاحب، اس وقت ہمیں پروگرام میں جوائن کریں. مزمل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر، یہ جی ڈی پی گروتھ کا جو ٹارگٹ 5.5% رکھا گیا تھا، ماضی کے سالوں کی طرح ہم دیکھ رہے ہیں اس دفعہ بھی اچیو نہیں ہو پایا، تو یہ 4.7% اگر ہماری جی ڈی پی گروتھ رہی ہے قابل اطمینان ہے کسی بھی طور؟ یہ دیکھیں قابل اطمینان اگر آپ حکومت کی طرف سے سنیں گے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 8 سال کی بلند ترین سطح پہ ہے، یعنی کہ ابھی بھی وہ مشرف صاحب کے آخری سال کو ٹچ نہیں کر سکے، یعنی کہ وہ آصف علی زرداری صاحب کے پہلے سال سے کمپیئر کر رہے ہیں. تو اس طرح تو حکومت کا دعویٰ ہے کہ 4.7% ہم نے اچیو کر لیا، لیکن اس 4.7% کے اچیو کرنے سے کیا کیا بہتری آئی صورتحال میں؟ آپ کی کاٹن کی جو بیلز ہیں 14 ملین بیل سے کم ہو کے 10 ملین بیل پہ آ کھڑی ہوئی. آپ کی ایگریکلچر، آپ کا فارمر جو ہے وہ خوش نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. ملک میں ابھی بھی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اگر آپ 2007 کی اگزامپل دیں تو وہ $5 ارب سالانہ آتی تھی، ہم $1.5 ارب پہ بھی نہیں پہنچے مجموعی طور پہ. تو 4.7% سے عوام الناس کو کتنا فائدہ ہوا؟ اصل بات تو یہ ہے نا، یہ آفٹر آل یہ 5.5% آپ بول رہے ہیں، یہ 4.7% یا 10%. اگر عوام کو اس کا براہ راست فائدہ نہیں ہے تو اٹس جسٹ اے نمبر فور می.
میرا اپنا خیال یہ ہے کہ کیونکہ پاکستان کی جسے کہتے ہیں آبادی کا بہت بڑا حصہ تقریباً 60% جو ہے دیہاتوں میں رہتا ہے، اور ان کا براہ راست تعلق جو ہے وہ ہے ایگریکلچر انکم سے، اور ایگریکلچر آپ کی جو ہے اگر اس سال خراب آئی ہے اور آمدنی اچھی نہیں ہے تو پاکستان کا 60% عوام جو ہے براہ راست متاثر ہوا ہے، اور جب وہ متاثر ہوگا تو یہ 4.7% جو نمبر ہے وہ صرف ایک نمبر ہی ہے، اس کی کوئی اس سے زیادہ بڑی حقیقت نہیں ہے۔ رہا سوال 5.5% حکومت نے کیوں بولا تھا، وہ ہر سال کی طرح ایسے ہی ہوتا ہے کہ حکومت ہمیشہ ایک بڑا نمبر امید کی کرن جگاتی ہے کہ اگلا سال ہمارا بہت اچھا ہوگا۔ تو اب جو بجٹ 3 تاریخ کو آ رہا ہے اس میں بھی آپ سن لیں گے تقریباً حکومت تخمینہ لگا رہی ہے 5.7% کی اگلے سال۔ تو وہ آپ ہمیشہ بھی کبھی بھی بجٹ کی تقریر میں فائنانس منسٹر سے کبھی بھی آپ یہ نہیں سنیں گے کہ وہ ریئلسٹک نمبر دے، وہ ہمیشہ ایک بڑا نمبر دکھا کے کوشش کرتے ہیں کہ یہ کہ عوام کو جو ہے کسی طریقے سے اس پر حکومت کا موقف یہ ہے کہ یہ ٹارگٹس کو جب سٹریچ کیا جاتا ہے تو شاید پرفارمنس میں بہتری آتی ہے۔ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ صرف آپٹکس ہیں، سننے میں اچھے لگتے ہیں، ان کا تعلق حقیقتاً کارکردگی سے نہیں ہوتا بڑے ٹارگٹ سیٹ کرنے کا۔ دیکھیں آپ بھی ایک ادارے میں کام کر رہے ہیں اور آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، جب آپ نے یہ پروگرام شروع کیا ہوگا تو آپ نے بتایا ہوگا کہ جی میں ایسا پروگرام کروں گا، میں ایسی ریٹنگز لاؤں گا اور میں پروگرام میں یہ چیزیں کروں گا۔ اگر اس سے آپ اس کی ایکسپیکٹیشن کو میٹ نہیں کرتے تو آپ کے مالکان آپ سے سوال کرتے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں، ایسے ہی ہے۔ تو حکومت کا اگر یہ دعویٰ، اگر حکومت کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم ٹارگٹ ہائی رکھتے ہیں تاکہ جو ہے ہر آدمی کو چاقو چوبند رکھیں، تو وہ فائدہ کیا؟ اگر وہ ٹارگٹ اچیو نہیں ہوا تو کتنے لوگوں کو نوکری سے فارغ کیا گیا، کتنے لوگوں کی تنخواہیں کم کی گئی، کیا ہوا ایسا کہ جو اگلے سال 5.7% اس کو جو ہے ہم اچیو کرا لیں گے؟ تو میں نے تو آج تک نہیں سنا کہ حکومت نے ایف بی آر اگر ٹارگٹ میٹ نہ کرے تو کبھی ایف بی آر والوں کو سزا دی ہو یا ان کے بونسز یا تنخواہیں کم کر دی ہو۔ ہر سال بجٹ آتا ہے، آپ کے سامنے ہے، سرکاری ملازمین کی سب سے زیادہ تنخواہ بڑھتی ہے 15 سے 20%، ٹھیک ہے نا؟ چاہے وہ پرفارم کرے چاہے نہ کرے، چاہے وہ رشوت کھائے، چاہے وہ ٹائم پہ آئے نہ آئے، چاہے وہ چھٹیاں کرے، اس کو جو ہے بلینکٹ اپروول مل جاتا ہے کہ یہ کہاں کا حساب ہے یا کہاں کی انصاف ہے کہ اس میں جو ہے کام چور کو بھی اتنی تنخواہ بڑھ جاتی ہے اور کام کرنے والے کو بھی بڑھ جاتی ہے۔ تو کام کرنے والا جب دیکھتا ہے کہ کام چور کو بھی وہی سب کچھ مل رہا ہے جو اس کو مل رہا ہے تو وہ بھی آہستہ آہستہ کام چور اور یعنی بڑے اہداف، اچھے اہداف کا تعین اگر کرنا ہے تو اس کے ساتھ پھر جواب دہی بھی اسی درجے کی ہونی چاہیے۔ یہ بھی فرمائیے مزمل صاحب، اگلے مالیاتی سال کے لیے جو بجٹ خسارے کا تخمینہ ہے وہ 1.26 کھرب ہے، جو کہ 3.8% بتایا جا رہا ہے۔ آؤٹ گوئنگ ایئر میں یہ 5% رکھا گیا تھا، جبکہ جب حکومت آئی تھی تو یہ 8.8% تھا۔ سو یہ بجٹ خسارہ بتدریج کم ہونا، اس کو تو حکومت اپنی کامیابی پھر گردان سکتی ہے۔ دیکھیں اس میں بھی سوالیہ نشان ہے۔ اس میں پہلا سوالیہ نشان یہ ہے کہ جب یہ حکومت آئی تھی تو اس وقت $115 آئل تھا، آج $40 پہ آئل ہے، اور پاکستان کے خسارے کی سب سے بڑی جسے کہتے ہیں نا کہ وجہ ہے تیل کا خسارہ، بجلی خسارہ۔ تو وہ اتنا بڑا خسارہ کم ہونے کے بعد اگر حکومت نے یہ اچیو کیا تو پہلا تو سوالیہ نشان یہ ہے۔ دوسرا، جب ہم جا کے ملتے ہیں جسے کہتے ہیں بجلی گھروں سے، تیل کی کمپنیوں سے، وہ کہتے ہیں آج بھی ہمارا 400 ارب ریلیز نہیں ہوا۔ تو حکومت نے جو ان کو ادائیگیاں کرنی ہیں وہ ابھی روکی ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کا خسارہ ذرا سے چھوٹا نظر آ رہا ہے۔ تیسرا، اگر آپ ٹیکسٹائل والوں سے ملیں تو وہ بھی دن رات رو رہے ہیں کہ بھائی ہمارے ریفنڈ روکے ہوئے ہیں۔ اب ڈار صاحب نے تیل کی کمپنیوں کو اور جو ہے ٹیکسٹائل والوں کو دونوں کو جولائی کا ٹائم دیا کہ ہم جولائی میں آپ کو سیٹل کریں گے۔ تو جولائی میں سیٹل کرنے کا مطلب یہ کہ اس مالیاتی سال میں وہ بک نہیں ہوگا تو خسارہ آپ کا قدرے بہتر لگ جائے گا۔ اور دوسری بات، آپ نے اپنی خود انٹرو میں ایک بات کہی تھی ڈیولپمنٹ بجٹ کی۔ ڈیولپمنٹ بجٹ 230 ارب میرے خیال سے آپ نے بولا تھا کہ 230 ارب سے کاٹ دیا گیا، تو وہ 230 ارب اگر ڈیولپمنٹ ارب آن گوئنگ ایئر کے لیے 113 ارب آن گوئنگ ایئر میں کم کر دیا گیا۔ 113 ارب نا، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ 1% آف دا جی ڈی پی ہوتا ہے، اگر اس کو خرچ کر دیتے ہیں یہ تو وہ 1% آف دا جی ڈی پی بن جائے گا، تو وہ آٹومیٹکلی 5.6% پہ چلے جائے گا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو سوالیہ نشان ہیں۔
اور میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے یہ 5% جو ہے یہ جینون ہے. کچھ ادائیگیاں روکی گئی ہیں, کچھ حکومت کو بہت بڑا ایڈوانٹیج ملا جو ٹرانسلیٹ نہیں ہوا. لیکن آپ ایک بات کہہ سکتے ہیں, کیونکہ میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو پلے دیٹ مچ ڈیولز ایڈوکیٹ, آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ماضی سے بہتر ہے چاہے وجوہات کوئی بھی ہیں. بہت شکریہ مزمل اسلم. میرے معاشیات کہہ رہے تھے کہ اعداد و شمار بجٹ میں پیش کیے گئے اور جو اہداف کا تعین کیا جاتا ہے وہ ایک اچھی پکچر ضرور پیش کرتے ہیں, لیکن وہ حقیقت میں عام آدمی کی زندگی پر, زندگی کی کوالٹی میں کس طرح ٹرانسلیٹ ہو رہے ہیں, اثر انداز ہو رہے ہیں, اس کو بہرحال جانچا جانا ضروری ہے. اور بہرحال ان کی رائے یہ ہے کہ اگر اہداف بڑے سیٹ کیے گئے ہیں تو اس پر جواب دہی پھر اسی درجے کی ہونی چاہیے اگر وہ اہداف حاصل نہیں ہو پاتے. آج کے پروگرام سے ناظرین اتنا ہی. کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. پروگرام دیکھنے کا شکریہ.